बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरियस इशू है कोविड का, वो डिस्कस करना चाहूँगा और रियलिटी क्या है वो भी सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि रियलिटी चेक देना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा थोड़े से पॉलिटिकल सवालात भी हैं और वो लेके आगे चलना चाहूँगा। असद उमर साहब बहुत अरसे के बाद मुझे मिले हैं और मेरे ख्याल में प्रॉबेबली 2-2.5 साल पहले मेरा इनके साथ इंटरेक्शन हुआ था। उस जमाने में इलेक्शंस होने वाले थे, प्रॉबेबली डायनेमिक, उसमें बड़े रॉकी सिचुएशन भी आई सारे अरसे में। फाइनेंस मिनिस्टर और फिर उसके बाद मोहब्बत बहुत है अपोजिशन वालों को इनसे, असद उमर साहब से, और मिफ्ता इस्माइल साहब को बहुत मोहब्बत है असद उमर साहब से। सो ये सारे सवालात कुछ ऐसे हैं कि मैं जानना चाहूँगा इनसे। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। और मेरे ख्याल में कोविड से शुरू कर दें कि इट्स अ सीरियस सिचुएशन, बट अनफॉर्चुनेटली अभी भी इतनी अवेयरनेस नहीं है और लोग तो समझे नहीं जी कोई कोविड शोड नहीं होता, एडी केड़ी गल है, सब खैर मेरे। तो वो इसी तरह ही है या क्या? ऐसा ही है जी। एक तो एक हद तक ये आलमी फिनोमेना भी है, वो सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है। शुरू में लोग डरे, उसके बाद उन्होंने कहा यार ज्यादातर तो बंदे जो हैं वो बच ही जाते हैं, मैं भी बच जाऊंगा। और मुसलमान उमूमी तौर पे और पाकिस्तानी खुसूसी तौर पे अल्लाह तवक्कल रखने वाला तो कहता है जी जिस दिन आई तो कर देंगे। लेकिन लोगों को ये नहीं ख्याल आता कि जब होता है तो उसमें से हर एक को नहीं, लेकिन कई लोगों को कितनी वो तकलीफ से गुजरते हैं। तो ये तो कोई शक नहीं कि मौत और जिंदगी तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन जिंदा रहते हुए भी आपकी सेहत के ऊपर बड़े खतरनाक इसके असरात होते हैं। और कुछ लोगों के साथ जो है वो चंद हफ्ते चंद महीने चलते हैं, कुछ ये परमानेंट डैमेज भी कॉज करता है। तो इसलिए जो अच्छी हिकमत अमली है वो यही है कि इंसान हिफाजत करे। अच्छी बात यह है कि हिफाजत इतनी कोई मुश्किल काम नहीं है। हम एक दूसरे से भी आए, हम पुराने जमाने में आते तो हमने हाथ मिलाना, सबसे पहले हमने हाथ नहीं मिलाया। मैं मास्क पहन के बैठा हुआ हूँ। बहुत ज्यादा भीड़ वाली जगह जो है उसको अवॉइड किया जाए। जिस जगह पे आप बैठते हैं वहां पे अगर जरा ज्यादा लोग हैं तो खिड़कियां खुली रखें। सादा सादा सी चीजें अगर वो कर दें तो आपकी कोई ये नहीं कह रहा कि आप अपनी जिंदगी खत्म कर दें, अपना कारोबार बंद कर दें, रहना खत्म कर दें, लेकिन थोड़ी हिफाजत कर लें तो अक्लमंदी की तकाजा यही है। बट प्रोबेबली फॉर अनदर लाइक 4-5 years टाइम वी हैव टू लिव विद इट, राइट? सर ये सच्ची बात है, किसी को भी नहीं पता। नोबडी रियली नोज, बिकॉज़ डिजीज पहली दफे आई है। तो लोग जो अंदाजे लगा रहे हैं वो पुरानी जो इन्फेक्शियस डिजीजेस की आई हैं वेव्स, तो उसकी बुनियाद पे करें। बट ये हकीकी तौर पे किसी को नहीं पता कि होगा क्या, ये परमानेंट चीज बन जाएगी और आप हर साल जो है वैक्सीनेशन के शॉट्स लगाया करेंगे या नहीं लगाया करेंगे। लेकिन जो बात बिल्कुल पक्की है वो ये है कि अगले चंद महीनों तो हमने इसके साथ जिंदगी गुजारनी है, और इसलिए अगले चंद महीने तो जो अभी हमने एहतियाती तदाबीर शुरू की हुई हैं उनको जरा जारी रखना पड़ेगा। वैक्सीनेशन जो है प्राइवेट सेक्टर में अगर कोई इम्पोर्ट करना चाहता है तो इतना प्रोसेस ड्रैग क्यों करते हैं, स्ट्रेच क्यों करते हैं? ड्रैग नहीं किया था। प्रोसेस जो है हमने ये एंटिसिपेट किया और इसकी हमें बड़ी तनकीद हुई। अगर आपको याद हो वो खत लिखा एमनेस्टी इंटरनेशनल ने और उसके अंदर उन्होंने एक ही वक्त में 2 बातें बोल दी। एक तो बात उन्होंने कह दिया कि दुनिया में कहीं ये बिक नहीं रही है, सिर्फ पाकिस्तान में क्यों बेचनी है, आप अलाउ करें, आपको अलाउ नहीं करना चाहिए बेचनी। और दूसरा उन्होंने साथ ये कह दिया कि बाकी मुल्कों में सस्ती बिक रही है, तो पहले तो ये फैसला करें कि सस्ती बिक रही है कि नहीं। दोनों तरफ की तनकीद हमें सुनने को मिली। मेरे ख्याल में जो हमारा फैसला था वो दुरुस्त फैसला था कि दुनिया में ताकतवर तरीन मुल्क भी जो है, अमेरिका भी जो है, आप देखें वो किस रफ्तार से वैक्सीनेशन कर रहे हैं, उसके बावजूद महीनों लग रहे हैं उनको, राइट? तो आप फौरी तौर पे सबको तो दे नहीं सकते वैक्सीन। अच्छा, मंतकी बात ये भी है कि जिसको खतरा ज्यादा है सीरियस बीमारी का उसको पहले लगाई जाए। और वो आपको पता है इस डिजीज का, वबा का बहुत स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है एज के साथ। कोमोर्बिडिटी भी जो होती है, यानी दूसरी बीमारियां जिसकी वजह से ज्यादा खतरनाक हो जाती है, वो भी एज के साथ आती हैं, डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हम एज वाइज करें जैसे दुनिया में ज्यादातर किया जा रहा है। तो अगर मैं साहिब सरबत हूं, अगर मेरी जेब में पैसा है, मैं नहीं इंतजार करना चाहता और मैं सरकार से कुछ नहीं मांग रहा हूं, तो मुझे ये इजाजत होनी चाहिए कि मैं खरीद सकूं। और ये प्राइवेट सेक्टर और उसके दरमियान होना चाहिए। उसकी जो प्राइसिंग थी वो
प्राइसिंग के ऊपर गुजरात ने कुछ किया, फिर रिपोर्ट में चला गया, यानी ये मामला चलना शुरू हो गया है। आज सुबह तक की जो हमारे पास रिपोर्ट है वो 26 से 27 हजार लोग जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर के जरिए वैक्सीनेट हो चुके हैं। जाहिर सरकार से 21 लाख से ज्यादा हुए हैं तो सरकार के वॉल्यूम्स आर मच बिगर। चलिए, बट इन द डेज टू कम आप इस पे इंपोर्ट होने देंगे? हो रही है, वो जो बीच में थोड़ा सा रुका था वो दोबारा शुरू हो गया है और दोबारा से इंपोर्ट भी हुई है और बिकनी भी शुरू हो गई है। आपने खुद लगवाई है? मेरी ये बारी आई सर, मेरी 50 और 59 के दरमियान वाली जब बारी आई तो मैं तो सरकार से मुझे लगी और ये तकरीबन एक हफ्ता हो गया आज। हाँ, तकरीबन एक हफ्ता 8 दिन पहले मेरी बारी है, मैंने टीका लगवाया जी। बिल्कुल। तो उसमें 1 शॉट वाला है या आपकी पहली शॉट लगी? नहीं, वो पहली लगी है। पहली लगी। अभी दूसरी मेरे ख्याल में मेरी बारी आएगी 12 मई को शायद दूसरी की बारी है। अच्छा, चले बात तो अच्छी बात है, आपने भी आखिर लगवाई ली है ना, बड़े अरसा इंतजार किया आपने। मैं देखे जो रूल्स एंड रेगुलेशन, कोई पाकिस्तानी जो है वो दूसरे से ज्यादा अहम नहीं है। हमने ये असूल फॉलो किया है। ये इमरान खान का विजन है, दो नहीं एक पाकिस्तान में इमरान खान ने इलेक्शन लड़ा, इमरान खान ने खुद इंतजार किया, बड़े लोगों ने उसकी तनकीद भी की कि ये तो गलत बात है, प्राइम मिनिस्टर को तो लिए एक्सेप्शन होनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने खुद फैसला किया। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी बारी का इंतजार किया, इमरान खान ने अपना इंतजार किया, मैंने अपना इंतजार किया। बुनियादी तौर पे इस थोड़ी सी मैं कोविड से हट के, लेकिन कोविड से मिलती हुई अगर बात करूं, इस बीमारी ने हमें याद दिलाया है कि अमीर गरीब का कोई फर्क नहीं है, पंजाबी पठान का कोई फर्क नहीं है, मुस्लिम गैर मुस्लिम का कोई फर्क नहीं है। जितना हम मिल के साथ रहेंगे, जितना एक दूसरे का हम ख्याल करेंगे, उतना ही इसमें हमारा फायदा है। तो ये भी उसी का एक हिस्सा है कि यार अगर सब लोग अपनी बारी का इंतजार करेंगे तो मजमूई तौर पे माशरे के लिए बेहतरी है इसके अंदर। तो मैं थोड़ा सा इकोनॉमी की साइड पे जाना चाहूंगा। मेरी अपनी इकोनॉमी तो अच्छी नहीं है और मैं कोई इकोनॉमिक एक्सपर्ट भी नहीं हूँ, बट देन अगेन मिफ्ता इस्माइल साहब को सुन के ना, वो इतनी मोहब्बत है उनको आपसे, वो इतना क्रिटिसिज्म करते हैं आप पे, तो मुझे भी थोड़ा सा हुआ कि मैं भी एक दो सवालात कर लूँ आपसे। वो कहते हैं कि आपको इकोनॉमी का पता नहीं है, मिफ्ता इस्माइल, ठीक है, और आपने जो इकोनॉमी है उसका बेड़ा गर्क कर दिया। सो दिस इज मिफ्ता। हाँ, ठीक है जी। अब मुझे तो मैंने जैसे जिक्र किया, मुझे नहीं पता इकोनॉमी का, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन फिर भी क्यों कहते हैं? अच्छा, मजे की बात यह है कि मिफ्ता इस्माइल तनकीद करते हैं, मैं मिफ्ता इस्माइल की तारीफ करता हूँ। अच्छा, हाँ, वो मैं करता हूँ, बताता हूँ कि मैं क्यों करता हूँ। क्योंकि जो तबाही इस धार की मईशत की पॉलिसियों से आ रही थी, मैं बार बार लोगों को याद दिलाता हूँ, उन पॉलिसियों की नुकसान को समझते हुए उन पॉलिसियों को रिवर्स करने का अमल जो है वो ना असद उमर ने शुरू किया था, ना वो हफीज शेख ने शुरू किया, ना वो इंटरिम गवर्नमेंट ने किया था, वो मिफ्ता इस्माइल एज फाइनेंस मिनिस्टर ने शुरू किया। अच्छा, रुपया जो 105 पे होल्ड करना, जो वो उन्होंने अपनी सारी पॉलिसी का कॉर्नरस्टोन बना लिया था, जिससे इतनी तबाही हुई पाकिस्तान की मईशत की, एक्सपोर्ट गिरनी शुरू हो गई, इंपोर्ट्स आसमान से बाहर निकल गई, एक साल के अंदर $20 अरब का बैरूनी खसारा हो गया, अरबों डॉलर झोंक दिए हमने प्रेशियस फॉरेन एक्सचेंज के उसी आर्टिफिशियल रेट को डिफेंड करने के लिए। उस पॉलिसी को खत्म किया जनाब मिफ्ता इस्माइल फाइनेंस मिनिस्टर ने। दिसंबर में हमारा जो एक्सचेंज रेट था वो था जनाब 105 रुपए। जब मई के एंड पे मिफ्ता इस्माइल की फाइनेंस मिनिस्ट्री खत्म हुई, सिर्फ 6 महीने के बाद, तो एक्सचेंज रेट था 122, यानी 17 रुपए या कुछ 16% से ज्यादा डिवैल्यूएशन सिर्फ 6 माह के अरसे के अंदर की। ये पाकिस्तान की तारीख की हैवीएस्ट डिवैल्यूएशन के पीरियड्स में से एक है। उसके बाद इंटरिम गवर्नमेंट ने 5 रुपए उसकी और मजीद कमी कर दी। इसी तरीके से इंटरेस्ट रेट जो बढ़ने शुरू हुए इस तबाही को देखते हुए, वो मिफ्ता इस्माइल साहब थे, शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म थे और तारिक बाजवा सुकत गवर्नर सेंट्रल बैंक थे, उन्होंने बढ़ाने शुरू किए इंटरेस्ट रेट, ये भी उसी हुकूमत के अंदर हुआ। सो जो बुनियादी जो डायरेक्शन थी, जो इनकी मईशत की साठदार की, जिसको मैं बोलता हूँ बॉडी जो है वो स्टेरॉइड्स पे बिल्ड करना। बॉडी बिल्डर्स आपको पता ना कि वो जीतने के लिए स्टेरॉइड लेते हैं, बड़े जबरदस्त मसल नजर आने देते हैं, बंदा मर जाता है उससे। सो इन्होंने रियलाइज किया ये तो बंदा मरने वाला है और इन्होंने उसकी पॉलिसी में तब्दीली लाई। तो हम तो फिर उसी पॉलिसी की कंटिन्यूशन फिर हमने हटाई, हम उनसे एग्री करते थे कि ये बिल्कुल अनसस्टेनेबल पॉलिसी थी। लेकिन अब मिफ्ता इस्माइल हमारी पॉलिसी पे नहीं, वो अपनी पॉलिसी पे तनकीद करना चाहते थे, उनका हक है, उनका यू टर्न लेना उनका हक है।
ویسے پرائیویٹ محفل میں بیٹھ کے وہ اسحاق ڈار صاحب کی بڑی تعریف کرتے ہیں. میں اس ادر وے رہا ہوں, میں سرکاسٹکلی کہہ رہا ہوں. اسحاق ڈار صاحب کی بڑی تعریف کرتے ہیں وہ. اور ایک چھوٹا سا ہے, شاید آپ کی نظر سے گزرا ہو, آپ 2.5-3 سال ہو گئے آپ گورنمنٹ میں رہے. ویسپا والے, ویسپا اٹالین ویسپا, آپ کو یاد ہوگا بڑا ان ہوتا تھا. تو ویسپا والے یہاں پہ ایک پلانٹ لگانا چاہ رہے تھے. سو پلانٹ لگانے کے لیے انہوں نے کانٹیکٹ کیا اس وقت اسحاق ڈار صاحب سے. نارملی وہ 5-7% دے دیتے ہیں کو لگانے کے لیے پلانٹ شرٹ. تو اسحاق ڈار صاحب نے بڑا لمبا پیسہ مانگا ان سے, جو کہ وہ پلانٹ انہوں نے نہیں لگایا. اور اس کی گواہی جو ہے وہ اٹالین ایمبیسڈر آج کل جو ہے وہ بیٹھے ہوئے کابل میں وہ دے سکتے ہیں, کیونکہ ان کی نالج میں ساری چیزیں تھی. آپ کے دور میں بھی پلانٹ شرٹ لگ رہے ہیں کہ نہیں لگ رہے؟ سر بالکل آ رہے ہیں ویسے پلانٹ شرٹ تو آپ کے یہاں پہ بھی وہ 5-7% دیتے جا رہے ہیں کہ نہیں؟ سر ہمیں تو باقی نہیں, ابھی تک اچھی بات جو ہے وہ کوئی بھی جو سینئر پوزیشنز پہ بیٹھے ہوئے تحریک انصاف کے, میرے خیال میں کوئی ایک بھی نہیں ہے جس کے بارے میں کوئی ایلیگیشنز وغیرہ آئی ہوں ایسی کرپشن کی. لیکن مینوفیکچرنگ کیپیسٹی بڑھ رہی ہے جی, بالکل. آپ کو پتا ہے پچھلے کئی مہینوں سے ریکارڈ سیلز ہو رہی ہے آٹو انڈسٹری کی, بڑی زبردست گروتھ ہے, ڈبل ڈیجٹ گروتھ ہے, 35% گرو ہو رہی ہیں, نئی فیکٹریاں بھی لگ رہی ہیں. تو الحمدللہ آٹو موبائل انڈسٹری بہت اچھا کر رہی ہے. ایشو آپ کو مجھے پولیٹیکل نظر نہیں آتا. میں عمران خان صاحب کے آگے مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان کو کوئی پولیٹیکل ایشو یا کرائسس سامنے آئے, ان کے جو آئے وہ فزل آؤٹ ہو گئے. اور اسی طرح مجھے کوئی اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی ایسا کوئی مجھے پرابلم نظر نہیں آتی. بات سوائے ایک چیز کے, مہنگائی ہینڈل ہو سکے گی کہ نہیں ہو سکے گی؟ 100% درست تجزیہ جی آپ کا. بار بار ہم یہی بولتے ہیں کہ اس وقت پی ٹی آئی کی اپوزیشن جو ہے وہ صرف ہے ہی مہنگائی. معیشت کے اندر مجموعی طور پہ جیسے میں نے کہا, میں نے آٹو موبائل انڈسٹری کا بات کیا, لیکن اگر آپ دیکھیں ایکسپورٹس جو 5 سال گری مسلم لیگ نون کے وقت کے اندر وہ بڑھنی شروع ہو گئی ہیں. لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو بڑی صنعتیں ہیں ان میں ڈبل ڈیجٹ جو ہے وہ گروتھ ہو رہی ہے, ہمیں نظر آ رہی ہے. ہمیں انویسٹمنٹ ہوتی بھی نظر, پرائیویٹ سیکٹر کا جو آف ٹیک ہوتا ہے سرمایہ کاری کے لیے, جو فکس انویسٹمنٹ کے لیے ہوتا ہے, اس میں زبردست گروتھ نظر آئی ہے پچھلے ہمیں کئی مہینوں سے. سو مارکیٹ آپ کو اوپر جاتی بھی نظر آئی ہے. جو بھی عام طور پہ اشاریے دیکھے جاتے ہیں اس کے اندر بہتری نظر آ رہی ہے. چیلنج اکانومی کے اندر جو انفلیشن کا ہے, انفلیشن کا شروع میں محرکات ذرا ڈفرنٹ تھے. شروع میں محرکات جو تھے یہی جو ایڈجسٹمنٹ جو ایک پالیسی تبدیل کی گئی دسمبر 2017 میں, روپیہ گرنا شروع ہوا. ظاہر ہے جب روپیہ 105 سے گر کے 168 تک پہنچ گیا تھا تو گرے گا تو ہر چیز مہنگی ہوگی. تو شروع میں تو 1-1.5 سال جو ہے اس کا بہت بڑا افیکٹ آیا. اب خیر وہ بھی اسٹیبلٹی, اب روپے کی قیمت دیکھ لیں, 168 میں چلا گیا تھا, 153 میں آ گیا. پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا, اور بغیر کوئی اسٹیٹ بینک کی آرٹیفیشل انویسٹمنٹ کے فنڈامنٹلز جو ہیں وہ ڈرائیو کر رہے ہیں روپے کی اسٹرینتھ. سو یہ ساری چیز پازیٹو نظر آ رہی ہے. اب جو پرابلم ہو رہا ہے مبشر, جو جس کی وجہ سے بہت کنسرن ہے, وہ ہے گلوبل فوڈ انفلیشن. عالمی سطح کے اوپر فوڈ کی پرائسز جو ہیں, میں نے ڈیٹا نکلوایا تھا پچھلے کو, تقریباً 30% اضافہ ہوا ہے پچھلے سال سے. جس طرح انرجی پرائسز ہیں وہ تو خیر کووڈ کی وجہ سے جب ریفلیکشن آتا ہے تو وہ بہت ہی زیادہ آپ کو نظر آتی ہیں, بیکاز عالمی سطح کی میں بات کر رہا ہوں. تو ایک انٹرنیشنل پریشر ہے, لیکن اس کے باوجود عمران خان کا یہ اتنا سینٹرل میسج, اتنا بنیادی چیز ہے کہ میں نے اپنے کمزور کو پروٹیکٹ کرنا ہے. تو اس وقت تو ساری ان کا جو ہے وہ, اور جو نئے فائنانس منسٹر آئے ہیں شوکت ترین, ان کو بھی جو ڈائریکشن ہے پرائم منسٹر کی وہ ہے ہی, اولین ٹارگٹ ان کا ہے یہی کہ کسی بھی طریقے سے آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے, اور یہ جو خاص طور پہ فوڈ انفلیشن اس کو کنٹرول کرنا ہے. ساری دنیا کی اکانومی جو ہے اسٹرانگیسٹ اکانومی جو ہے, ان کی بھی اکانومی جو ہے نا شیبلز میں چلی گئی بیکاز آف کووڈ. لیکن آپ جتنا مرضی کریٹیسائز کریں عمران خان کو, اس کی ٹیم کو, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایوری تھنگ از ہینکی ڈوری ان دا کوریڈورز آف پاور, لیکن دین اگین سروائیو کر گئے, ٹھیک ہے, اور سروائیو کر رہے ہیں. ساری دنیا کی اکانومی جو ہے اسٹرانگیسٹ اکانومی جو ہے, ویسٹ کی بھی اگر دیکھ لیں, میں کسی ایک ملک کا نام نہیں لینا چاہتا, لیکن اسٹرانگیسٹ اکانومیز جو ہے ان کی بھی اکانومی جو ہے نا شیبلز میں چلی گئی بیکاز آف کووڈ. لیکن ٹچ وڈ ہمارے ملک کے اندر آپ جتنا مرضی کریٹیسائز کریں عمران خان کو, اس کی ٹیم کو, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایوری تھنگ از ہینکی ڈوری ان دا کوریڈورز آف پاور, لیکن دین اگین سروائیو کر گئے, ٹھیک ہے, اور سروائیو کر رہے ہیں. سارے جو آرڈرز ہیں
اگر ٹیکسٹائل کی میں بات کروں بنگلہ دیش سے یا فار دیٹ میٹر انڈیا سے وہ ڈائیورٹ ہو کے آپ کے پاس آ گئے. 6 مہینے تو آپ گزار لیں گے. کووڈ کی ویکسین آ گئی, ویکسینیشن ہونی شروع ہو گئی, تو اس کے بعد آپ کے خیال میں ان کو ریٹین کر سکیں گے ان آرڈرز کو آپ جو اتنے بلک میں آئے اور آپ کے پاس آئے, رات دن یہاں پہ فیکٹریاں چلتی رہی, ان کو ریٹین کر سکیں گے آفٹر 6 months اور 8 months؟ بالکل صحیح. دیکھیں سب یہ جو ہماری اسٹریٹجک میں بڑی اکانومی کی بات کریں, آپ سسٹینیبل گروتھ پاتھ اس کو جاتے ہیں جب آپ کی ایکسپورٹس اٹھتی ہیں. تو ابھی تک جو ہوا ہے الحمدللہ اچھا ہوا ہے, لیکن یہ صرف ابتدا ہے, صرف یہ بگننگ ہے. ادھر سے ہم نے بلڈ کرنا ہے. ایک تو جو ٹریڈیشنل سیکٹرز ہیں, ٹیکسٹائل ہے جس کے اندر ہمارے پاس یہ آرڈرز آئے اور ایک دم سے ہمیں بوم وہاں پر نظر آیا, بڑی زبردست سرمایہ کاری ہو رہی ہے. ٹیکسٹائل جو لوگ مشینریاں فیصلہ آباد آپ جاتے تو لوہے کے دام پہ بک رہی تھیں. اگر آپ, میں تو بولتا تھا کہ بہت زیادہ کوئی چیز آپ کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف 28, 30, 32 سال کے جو لڑکے ہیں جو ٹیکسٹائل خاندانوں سے ہیں, ان میں سے کسی سے بھی آپ بات کر دیکھ لیں, وہ کوئی بھی کہتا نہیں تھا میں فیوچر میں ٹیکسٹائل میں کام کروں گا. آج دوبارہ سے وہی سرمایہ کاری کر رہے ہیں. سو ایک تو اس کو ریٹین کرنا, یہ ہمارا جو ٹارگیٹ ہے. دوسرا نان ٹریڈیشنل سیکٹر جو ہیں ان کو بھی ہم نے پروموٹ کرنا ہے. اور جو ٹریڈیشنل سیکٹرز بھی ہیں ایسے ٹیکسٹائل ہے, لیدر ہے, دوسرے, اس میں ہم نے ویلیو ایڈیشن میں اوپر جانا ہے. ہم ابھی جو ہے وہ بالکل ویلیو ایڈیشن کے نیچے والے پوائنٹ پہ ہیں. تو آپ سمجھ لیں کہ اس طریقے سے کہ اگر میں کوئی خام مال لیتا ہوں, اس خام مال کی میں ویلیو ایڈیشن کی بالکل ابتدائی اگر منزل کی میں پروسیسنگ کرتا ہوں تو میرا 1 روپے کی چیز جو ہے وہ 2 روپے کی بکنی شروع ہو جاتی ہے. لیکن اس کا جو ہائیسٹ اینڈ ہے وہ 1 روپے کی چیز 100 روپے کی بکتی ہے. کپڑا جو ہے پہلے ہم روئی ایکسپورٹ کر دیتے تھے, پھر ہم نے یان بنا کے باہر بھیجنا شروع کر دیا, داغا ہم باہر ایکسپورٹ کرتے تھے. اب آپ دیکھیں کہ گوچی کا جو ہے یا ایو سان لورین کا جو سوٹ ہے وہ بک رہا ہے جی $1,500 $5,000 اور کتنے کتنے کے سوٹس بک رہے, اور اس کی اگر آپ روئی کی قیمت نکالیں گے تو وہ شاید $8 سے زیادہ نہیں ہوگی. سو یہ دونوں ہم نے کام کرنی ہے, ایکسپینڈ کرنے ہیں, نان ٹریڈیشنل ایریاز کے اندر جانا ہے اور ویلیو ایڈیشن میں اوپر جانا ہے جو ہمارے ٹریڈیشنل ایریاز ہیں. اس میں ہمارے انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم وہ اس کو وائبل بنا سکیں گے. ہماری بجلی, ہماری گیس وہ تو بہت مہنگی ہے سر. نہیں, یہ ون آف دا ریزن, آپ کسی ٹیکسٹائل انڈسٹری سے بات کر کے دیکھیں تو آپ کو بتائیں گے وہ 1 بجے جو بنی ہمارے اس ریوائول کی, یہ ہم نے 2018 کے اپنے منشور میں لکھا تھا. ہم نے کہا کہ جی ہم آپ کو خطے میں جو باقی ایکسپورٹ کرنے والے ممالک ہیں, انڈیا ہے, بنگلہ دیش ہے, یہ لوگ ہیں, ان کے مقابلے کی بجلی کی قیمت اور گیس کی قیمت دیں گے. سو وہ جو ہمارا ایک بیسک بیڈ راک بنا, وہیں سے کانفیڈنس پک ہونا شروع ہوا اور انڈسٹری کی. اور ہم نے وی ہیو ٹو انشور کہ جو انرجی پرائس ہے, بالکل آپ کا صحیح پوائنٹ ہے, انرجی پرائسز میں کمپیٹیٹیونیس لازمی ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم آگے نہیں چل سکتے. اس کے علاوہ سکلز کا کمپوننٹ ہے ایک بہت بڑا. جتنی آپ سکل بہتر کرتے جائیں گے ملک کے اندر تو بڑی ہیوی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. ہمارا ہنرمند پاکستان پروگرام جو ہے کامیاب جوان کے نیچے, اس ہنرمند پروگرام کے اندر بڑی لارج لیول کے اوپر سکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. آج صبح میں نے میٹنگ کی تھی, ان کو میں نے ٹارگٹ دیا ہے کہ آپ نے کم سے کم 4 لاکھ اور نوجوانوں کو جو ہے نا یہ سکلز ٹریننگ دینی ہے. سو اٹس اے کمبینیشن آف تھنگ. اسی طریقے سے آپ کو کتنا آسان ہے کام کرنا ایک ملک کے اندر, اس سے فرق پڑتا ہے کہ سرمایہ کاری کتنی آئے گی. آپ کو شاید یاد ہو کہ ہماری کوئی 75-76 کوئی رینکنگ ہوتی تھی ہماری, اور گرتے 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 ہم 147 پہ پہنچ گئے. یہ جو جمہوریت کا انتقام آیا نا ہمارا 2007 کے بعد, تو جمہوریت کا انتقام ہمیں 147 پہ لے گیا. صرف 1 سال کے اندر ہم نے 28 پوائنٹس کی بہتری کی. اس کے اندر 28 پوائنٹس 1 سال میں ہم نے جمپ کیا, بیکاز فوکس طریقے سے ہم نے کہا کہ کاروبار کرنے میں آسانی. ابھی بھی مشکل ہے, ابھی بھی آسان نہیں ہے پاکستان میں کاروبار کرنا, ابھی اور بہت بہتری کی ضرورت ہے. سو اس قسم کی بہت ساری چیزیں ہیں, وہ ساری چیزیں آپ الائن کریں گے تو پھر آپ کمپیٹ کرتے ہیں دنیا میں. عمران خان ایسی سوچ رکھتے ہیں اور ایسے سیاستدان ہیں جو کہیں گے کہ یار اگر میں آگے ایسا کام جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ میں نہیں کر سک رہا اور میری راہ میں رکاوٹیں آ رہی ہیں, تو مجھے اس کرسی سے چمٹ کے بیٹھنے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ بڑی گہری بات کر گئے. سو جو سوچ رہے ہیں یہ ذرا یاد رکھنا ذہن میں. آپ نے جمہوریت کی بات کی. جمہوریت جو ہے کچھ ایسی آوازیں آنی شروع ہو گئی تھی. میں زیادہ پیچھے نہیں جا رہا کیونکہ ہماری میموری کا سپین بہت تھوڑا ہے, شارٹ ہے. تو ایسی بھی آوازیں آنی شروع ہو گئی تھی اپوزیشن کی جماعتوں سے.
प्रिसाइसली अगर मैं बात करूं तो मेरे ख्याल में अच्छा नहीं होगा, क्योंकि मैं पूरी पीडीएम के अंदर की जमातों की बात कर रहा हूं, सबकी बात नहीं कर रहा, सारी जमातों की बात नहीं कर रहा। लेकिन कुछ जमातें ऐसी थी जिन्होंने नाम लेने शुरू कर दिए या कुछ ऐसे स्टेप्स लेने के लिए कहे जो कि बाकी जमातों को अच्छे नहीं लगे, या उन्होंने समझा कि सारी जमहूरियत का जो है सारा रैप अप हो जाएगी और फिर मेरे अजीज हमवतनों हो जाएगा। सो उनमें से एक पीपल्स पार्टी है, ठीक है। सो आपके ख्याल में अगर इसी तरह फिर कोई एक वेव आती है जो आपकी जमहूरियत है या आपको जो जमहूरियत के अलमदार कह रहे हैं और उनको कहते हैं जी नहीं अगर हम नहीं तो कोई भी नहीं, तो फिर अगर ये सिचुएशन आती है तो क्या खान साहब असेंबली डिसॉल्व कर देंगे, या कोई ऐसी कोई मूव उन्हें नजर आती है कि नो कॉन्फिडेंस आ रही है तो पहले ही वो प्रेसिडेंट साहब को कुछ ना कुछ भेज देंगे कि जनाब? पहली बात पे तो मैं आपको ये कह दूं कि मैं जिस दिन से ये पीडीएम शुरू हुई थी ना, मैं उस दिन से ये कहता था जो मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज के इंटरेस्ट में है वो बाकी पीडीएम की जमातें तो छोड़ें, वो मुस्लिम लीग नून के इंटरेस्ट में नहीं है। मियां ये बड़ी इंटरेस्टिंग है कि किस तरीके से पावर डायनामिक्स जो हैं खानदानी, जो बड़े ताकतवर कोई जिस तरह कबीला होते थे पुराने, या जो मुगलिया खानदान के अंदर जो लड़ाइयां होती थी, हाउ दे प्ले आउट। तो बैटल जो है वो ये थी कि अब आगे मुस्तकबिल में मुस्लिम लीग नून को मियां नवाज शरीफ का खानदान कंट्रोल करेगा या शहबाज शरीफ का खानदान कंट्रोल करेगा। इस वक्त तो वोट बैंक जो है वो नवाज शरीफ का वोट बैंक है, वो सबको पता है, वो वोट बैंक शहबाज शरीफ का नहीं। मजे की बात ये जब आप रिसर्च करें और उससे पूछें नवाज शरीफ के वोटर से यार तू क्यों कहता है कि नवाज शरीफ को वोट डालना है, तो वो जो सारी फहरिस्त सुनाएगा आपको वो सारी की सारी वो काम होंगे जो शहबाज शरीफ ने किए, लेकिन कहता ये है कि ना वोटर नवाज शरीफ, वो शहबाज शरीफ को नहीं लीडर मानता। लेकिन अब अगली उसकी बैटल हो रही। नवाज शरीफ सिस्टम से बाहर है, मरियम सिस्टम से बाहर है, उनके इंटरेस्ट में नहीं है कि अगर इस वक्त कोई भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है जहां एक इन हाउस चेंज की कोई पॉसिबिलिटी बनती है या कोई और तब्दीली आती है जिससे मुस्लिम लीग नून आज पावर में आ जाए, ये उनके इंटरेस्ट में नहीं है। बिकॉज पावर जाएगी, इस वक्त पावर जो है गेम के अंदर जो बैठे हुए शहबाज शरीफ बैठे हुए, वो हमजा बैठा हुआ है, ठीक है ना। सो उनके इंटरेस्ट में ये है कि इतना प्रेशर क्रिएट करो, इतना प्रेशर क्रिएट करो, वो बातें बोलो, ऐसे ऐसे काम करो कि अगर कोई नॉर्मल बंदा बैठा वो रिएक्ट करके सिस्टम ही गिरा दे, ठीक है जी। अब बदकिस्मती से उनके वो रिएक्शन उनको मिला नहीं, और अगर सिस्टम नहीं गिरता तो कम से कम इतना प्रेशर क्रिएट हो कि हमें रिलीफ मिल जाए कि चलो यार मरियम को तो हम वापस अलाउ कर देते ना, कि आ जाए, चलो मियां साहब नहीं आते। ये सारी गेम थी। अब ये किसी तरीके से, जैसे मैंने कहा ना, मुस्लिम लीग नून को नहीं सूट करती, जो लोग सिस्टम के अंदर बैठे हैं उनको नहीं सूट करती, पीपल्स पार्टी को तो बिल्कुल भी नहीं सूट करती, उनके पास सिंध का सूबा है, वो क्यों करें भाई। सो जरदारी साहब ने इस्तेमाल किया मुस्लिम लीग नून को, मुस्लिम लीग नून समझ रही थी वो इस्तेमाल कर रहे हैं जरदारी साहब को, वो एंड में सबने मिलकर इस्तेमाल कर दिया फजल रहमान को। तो ये बुनियादी वो बात नहीं। अच्छा, फ्यूचर की जहां तक बात है, अच्छा ये जो है ना नो कॉन्फिडेंस वाला भी, ये हम पहले बोलते थे ओ जी -1 हो रहा है, किस दुनिया में रहते हो -1 हो रहा है। तहरीक इंसाफ है इमरान खान, अगर किसी ने तरीके इंसाफ की सियासत करनी है ना तो वो सोच नहीं सकता। सो वो आपने देख लिया जिस दिन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, कोई कॉन्फिडेंस था ना हमें कि जिस दिन वो आया हफीज है, क्योंकि हमें पता था इन्होंने बयानिया क्या बनाना, ओ जी मेजोरिटी लूज होगी, इसलिए उसी दिन रात को ऐलान कर दिया, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, एक वोट नहीं टूटा, 179 पूरी की पूरी इंटैक्ट आपको उस दिन वहां पे नजर आए। सो वो नहीं होने वाला। लेकिन क्या इमरान खान ऐसी, जो मेरा तज्जिया है इमरान खान का, क्या इमरान खान ऐसी सोच रखते हैं और ऐसे सियासतदान हैं जो कहेंगे कि यार अगर मैं आगे ऐसा काम जो मैं करना चाहता हूं वो मैं नहीं कर सक रहा और मेरी राह में रुकावटें आ रही हैं, तो मुझे इस कुर्सी से चिमट के बैठने की कोई जरूरत नहीं, ठीक है जी, वापस चलते हैं, आवाम के पास चलते हैं, मैंडेट मांगते, तो बिल्कुल कर सकते हैं इमरान खान, इसमें कोई शक नहीं। बड़े फैसले करने वाला आदमी है, तो इसमें तो मुझे कोई शक ही नहीं कि ये वो इस किस्म का फैसला वो कर सकते हैं। ये बड़ी गहरी बात कर गए आप। सो जो सोच रहे हैं ये जरा याद रखना ज़हन में। ये जो बार्गेनिंग शार्गेनिंग के लिए अगर कोई सोच रहे हैं, तो मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ इसी से बिल्कुल डायरेक्टली से रिलेटेड। हमारी कोalition गवर्नमेंट, जिस तरह आजकल हमारी वफाक में कोalition गवर्नमेंट है, हमारी केपी में कोalition गवर्नमेंट है, तो
ایک وہاں پہ کوئی 10-12 لوگوں کا گروپ بن گیا, اور ٹی وی پہ خبریں چل رہی ہیں جی, بس سب تو گئی, گورنمنٹ گئی. تو ایک دن میرے پاس خان صاحب کا میسج آیا کہ یہ میں نے بلایا ہے ان گروپ کو, تو تم بھی آ جاؤ. پتہ نہیں کیوں انہوں نے مجھے بلا لیا. اچھا میں اکیلا ہی نہیں تھا. تو جب وہ گئے, میں نے کہا ان کو بلایا ہے تو ان کی سن لینا, میں ڈانٹ ڈونٹ کے نا برابر کرتے, میں نے کہا سن لینا بات کرتے. ٹھیک. اچھا جب میٹنگ شروع ہوئی نا, تو صاحب نے بولا کہ آپ جو بھی بات کرنا چاہتے ہیں نا, وہ میں نے آپ کی ساری بات سنی ہے. یار بات سنو, وہ پینسل کاغذ لے کے آؤ. وہ ایکچولی آج سو پینسل کاغذ, اینڈ اس کے بعد انہوں نے ہر ایک کے ہی روٹ ڈاؤن کیا ایشو ہے. لیکن ایک چیز جو ہے نا, وہ اپنے ذہن میں کلیئر کر لیں. اگر آپ میں سے کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مجھے بلیک میل کر کے آپ مجھ سے کوئی کام کرا سکتے ہیں نا, تو میں نے کل نہیں, میں نے آج حکومت توڑ دینی. اب بتائیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. لو جی آگے سب جو ہے نا, ہر بندہ آگے سے کیا بول رہا ہے. وہ کہہ رہے خان صاحب آپ سے تو عظیم لیڈر ہی کر رہی ہے. تو ابھی بھی اگر کسی کو غلط فہمی ہے نا بلیک میل کی, یہ ذہن میں سٹوری یاد رکھنا. تو سٹوری یہ ہے کہ جو آپ بتا رہے ہیں, آپ نے کہانی بھی سنا دی پوری, آپ نے انسیڈنٹ بھی کوٹ کر دیا, اور اس سے پہلے بھی بتا دیا کہ اگر ایسا کچھ ہوا تو وہ خود ہی اسمبلیاں توڑ دیں. وہ جو ہے وہ اقتدار میں چمٹنے والا بندہ ہی نہیں ہے, وہ اقتدار کے لیے آیا ہی نہیں ہے ادھر. اسمبلیاں توڑ دیں گے. وہ جو ایکشن لے, that's for him to decide. ڈیفینیٹلی the buck stops with him, وہ جیسے بھی ڈیسائیڈ کریں. لیکن وہ اسمبلیاں بھی توڑ سکتے ہیں, وہ کچھ توڑ سکتے ہیں. اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ he can curtail, اپنی مرضی سے curtail his time as prime minister, اگر ان کے خیال میں جو وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں اس کے راہ میں رکاوٹ آ رہی ہے. تو ہی کن سے اچھا ٹھیک ہے, میں 2 سال جو ہے, 1.5 سال جو ہے, 6 مہینہ جو بھی ہے, میں چاہتا ہوں میں واپس جاؤں گا اپنے عوام کے پاس, میں ان سے مینڈیٹ لے کے آؤں گا کہ مجھے صحیح کام نہیں کرنے دے رہے. تو وہ اسمبلیاں توڑ سکتے ہیں. اس میں کوئی شک. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, یہ بھی آپ کچھ کووڈ کی وجہ سے کچھ شہر ویر بند کر رہے ہیں, عید اکانومی کا بھی پریشر ہوتا ہے, عید اکانومی ہے, رمضان اکانومی ہے, یہ نا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے. بٹ دین اگین کووڈ بھی بڑا سیریس ہے, اور اس میں آپ نے کچھ شہر بند بھی کرنے ہیں ہفتے 2 ہفتے کے لیے. ٹھیک ہے, عید اکانومی ہٹ ہوگی نا. اچھا پہلے میں وہ کلیریفائی کر دوں, نہیں ہم بند نہیں کر رہے, نہیں کر رہے, وہ غلط. لیکن لاسٹ این سی سی میٹنگ کے اندر یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ وزیر اعظم نے کہا کہ این سی او سی جو ہے وہ مکمل تیاری کر لے کہ اگر لاک ڈاؤن کرنا پڑا تو آپ پوری طریقے سے تیار ہوں. وہ نہ ہو جو مودی صاحب نے کیا تھا, ایک دم سے کھڑے ہو کے انہوں نے اناؤنس کیا, بیڑا غرق کرا کے رکھ دیا انڈیا کا. سو اس کی تیاری کے سلسلے میں وہ میٹنگ کی گئی. لکھنا وہاں پہ یہ چاہیے تھا کہ اگر لاک ڈاؤن کا فیصلہ ہو, اور وہ سارے وہ والے شہر تھے جو ہائی پازیٹیوٹی شہر ہیں, تو اس کے لیے تیاری. اس میں غلطی سے اس نے لکھ دیا جی ٹینٹیٹیولی ڈیسائیڈ. نہیں, کوئی ایسا ڈیسیژن نہیں ہے, ابھی کوئی فیصلہ ایسا نہیں ہوا ہوا. سیٹرڈے کو ہمارا اگلا ریویو ہے, کیونکہ ہم نے کہا تھا ہم 1 ہفتہ دیں گے جو نئے ہم نے میجرز دیے ہیں, جو اس وقت انفورسمنٹ بڑھائی گئی ہے. اور اچھی بات یہ ہے کہ پہلے 2 دن کے اندر جیسی فوج ڈپلوئی ہوئی ہے, ہمیں انفورسمنٹ امپروو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اگر اس کے ریزلٹس ہمیں ٹھیک نظر آ رہے ہوں گے تو کوشش پوری یہی ہے, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ٹائم ہے. لاکھوں لوگوں کی جو ہے, بلکہ ملینز کی دیہڑی لگی ہوئی ہے اس کے اندر, بڑی اکانومی ہوتی ہے. تو اس میں بھی ہم یہ بیلنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیزیز جو خطرناک حد تک لیول ہے وہ کوئی انڈیا والے جیسے حالات نہ پیدا ہوں, لیکن ساتھ ساتھ لوگوں کا روزگار بھی چلتا رہے. سو ابھی آپ نے ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ جو شہر بند کرنے کی باتیں ہیں وہ نہیں, ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا, فائنل ورڈ نہیں ڈیسائیڈ ہوا. اور آپ سوچ رہے ہیں کہ اگر اس میں پریشر آپ پہ کم ہوا, اگر ہم اس کو مینٹین, بٹ یو آر ویری ویل پریپیئرڈ فار دیٹ. جو وہی تیاری پوری ہم پہلے سے کر کے رکھیں, تاکہ جس وقت اگر خدا نہ خاصہ کرنا پڑ جائے تو پھر ایک دم بگدڑ میں نہ ہو. وہ ویسے بھی آج کل نا ایک سوشل میڈیا پہ ایک جوک چل رہا ہے, آن دا لائٹر سائڈ میں شیئر کر رہا ہوں, کہ جب سے فوج آئی ہے نا, تو وہ جو پرانے زمانے کی ہوتی تھی نا وہ بہویں, وہ ساس یا سسر آتا تھا نا تو وہ شرمانا شروع کر دیتی تھی. آج کل وہ شرما کے لوگ جو ہے نا ماسک بھی لگانا شروع کر دیا. اینی ویز ایک چیز جاتے جاتے مجھے بتا دیں, واٹ ہیپنڈ, واٹ وینٹ رانگ اینڈ ویئر, کہ آپ کو فائنانس منسٹری چھوڑنی پڑ گئی. میں اس سوال کے اوپر کبھی میں نے 2 منٹ نہیں لگایا چھوڑنے کے. I keep on telling people, دیکھیں زیادہ تر لوگ ہمارے, خاص طور پہ میرے جیسے لوگ جو ہیں جو شہروں سے الیکٹ ہو کے آئے, جو فرسٹ ٹائم سیاست کے اندر ہیں, وہ عمران خان کے ووٹ کے اوپر الیکٹ ہو کے آئے. لیکن پھر بھی ہم نے کوئی بھاگ دوڑ کی, گراؤنڈ پہ جا کے اس عمران خان کے ووٹ کو اکٹھا کیا. اور بھی لوگ تھے
جن کی سمرا شہروں کے اندر جو نہیں جیت سکے تو وہاں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اچھا 95% عمران خان کی کنٹریبیوشن تھی، 5% ہماری بھی تھی. کیبنٹ میں کون ہوگا یا نہیں ہوگا یہ صرف عمران خان نہیں، ساری دنیا میں پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے اندر یہ ایک آدمی کی ثوابدید ہے. جب عمران خان نے کہا تھا کہ اسد عمر فائنانس منسٹر ہے تو اسد عمر نے سوال نہیں پوچھے تھے کیوں اسد عمر، کوئی اور کیوں نہیں. تو جب عمران خان یہ ڈیسائیڈ کرے یار کوئی اور ہوگا فائنانس منسٹر تو اسد عمر کا بنتا نہیں پوچھنا کیوں کوئی اور ہوگا. جو پرائم منسٹر سمجھتا ہے کہ ان کی ٹیم کے لیے بہترین کسی پوزیشن کے اوپر بندہ چاہیے، ان کی ثوابدید ہے. ظاہر ہے بندے کی اپنی بھی ہوتی ہے اور یہ ویل نون ہے، تو ڈاکیومنٹڈ ہے کہ انہوں نے مجھے 1-2 اور ذمہ داریاں دینے کی کوشش کی. میں نے کہا جی میرے خیال میں یہ صحیح میرے لیے رول نہیں بنتا، میں نے نہیں لی. تو دونوں عمران خان اور اسد عمر دونوں آزاد ملک کے آزاد شہری ہیں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. بہت شکریہ آپ کا. اٹس آلویز اے پلیئر ٹو ٹاک ٹو یو. تھینک یو ویری مچ. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.